تقدیر اور کربلا ہماری پہچان ہے، ایک قطع لگیر کے حوالے سے اور کربلا کے حوالے سے سلام کے صرف چھ سرپرستی نہ ان کی ہوتی اگر، سرپرستی نہ ان کی ہوتی اگر، راستے میں عدم کے کھو جاتی، راستے میں عدم کے کھو جاتی، اور گر نہ ہوتی کہیں یہی دے غدیر ساری دے یتیم ہو۔ کہ یہ حسین کا جھوٹ